السلام علیکم، کیا حال ہے سنگت صاحب؟ ٹھیک ہو؟ امید تو نہ تو سارے برا خریہ نال سو ٹھیک ہو. میں احمد عباس تے تو میرا یوٹیوب چینل ہے جو سائیکی ٹی وی چلا جو اج نیو ویڈیو بنا حاضر کیا. او ویڈیو کے کریے وی یونٹ نے تو تو کی کیوں کی اور کس کے کہنے پر کی. یہ ساری غلط افواہیں سوشل میڈیا تو سوشل میڈیا تو تے یوٹیوب تے غلط تپوا بھلی وی نہیں پی ہوئی نہ جائز آکیا ہوئے نہ پے بھی یونیس نے خود کچھ کی تھی نہیں کروائی گی نہیں اے کور ہے اے سارا کچھ غلط ہے. یونیس خود خوشی اپنے انہاں کی جب یونیس کیوں خود خوشی کی تھی تے کچھ دن پہلے وہ ساتھ نہ دماغ اگر چند ساتھ نے دماغ اگر بھی کیوں اے یہ کر رہے تھے لکھ پر کر دیتے ہیں کہ میری دین اچھا دی کر جاتے میری دین اچھا دی نہ کر کیوں ہوں کچھ اپنے تابوت دیتے کیوں کل کو میں دکی جائیاں میری دین دکی نہ چلے یاد انا ہک موبائل یوں نہیں چلیتے میں نے ہک موبائل نہیں دیتا چار موبائل اس کام دوتے موبائل جو میری بہن آتی میری خود پکڑے لیکن یونیس کو ساتھ سے اترا کے فون کر کے بھی کون ارسا ڈمان نیزر کے نے تو اپنا نکاح بادشاہ دی کر رہا ٹھیک ہے نا یوسف یونیس کو یونیس آگے ٹھیک ہے میں بھی معافی بنے نا ٹھیک میں معافی بادا ڈمان کرنی میری شادی ہوں کرو وہ جرے گئے نا معافی کون ڈمان تصیر بھی ہو کیوں یادی بھی کون نی لکھ پر تو نہیں میری شادی کرو انہیں معافی بلائی ہوں راضی نہیں تھے انہیں ماں پیو راضی نہیں تھے مانگے بعد تیری شادی بھی جاتے کرسوں کتا نہ کرسوں کیوں کتا تیری اگر شادی کرنا اتاں انجے مولد کو اتنا وسی خود پتا ہاں پیا میں وسے تھا کیوں میں نل پیار کرنی ہے اندھے نل پیار کرنا اندھے نل پیار کرنی ہے یونیس مسکان نل پیار کرنا مسکان یونیس نل پیار کرنی ہے انہیں ماں پیو نہ کیتی ہوں سمجھ گئے بھی ماں پیو میرا نہیں چاہتا میں نے مسکان اور میری شادی تھی وے یہ دیوں جواب دیوں نا تے ہوں دی شام دا ہوں دیتے ماں پیو میرا راضی نہیں دیتا میں خود خوشی کرنا تے غلط ہی قتم ڈر کی نہ صلاح نہیں تھی کسی کے نہ ثواب نہیں کی تھی جنہیں سیکر مجھے ٹھیکے تھے پیو انہیں پوچھے ابا کتا ہوں نا بھی ہوں کہ میں اپنی ساتھ دے کرنا چھوڑی ہوں ایسا ہی تھا اسا نا میں کہ نہ وان پیچھے ہوں زہر جب پیتی ہے زہر پینے میں دے خود ان دا جہاں پتہ لگنا ماں پہ زہر خود کچھ ہی زہر پیتی ہے کہا دیا پہ ہر سال میں نے بتانی یہ ہر سال نہیں چلنا ہوں لے ہوں یوں نہیں ساکے میں کو آج ہی میں بھی دکار نہیں ہو ہر سال نہ نہیں ہو میں اُدھے ہی ون مرتا انہیں ہی بھی نہیں کیتا وہ اگو دام چڑھ گئے خود کچھ ہی یونیس نے اپنے آپ کی تھی ہے ٹھیک ہے نا دے دعا کرنا کہ اللہ پاک یونیس کو جنت اعلیٰ تو اعلیٰ مقام لے ہوئے اور اللہ پاک انہیں گناہ صغیرہ تو جمع فرمائے ٹھیک ہے بھرا اے ہے میری ویڈیو بھی میرا مقصد یہ ہے بھی یونیس خود کچھ ہی کہیں حکومیہ کیا مجبورہ نہیں کیتا تے خود کچھ یہاں پہ کی تھی ہے وہ کیوں کی تھی ہے پیو دیکھیں پیو کو آکے ایسا شادی تجیتا نہیں سے کرنے کو آپ کی